बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। हमारे यहाँ सियासी मंजरनामे में सूरत हाल बहुत तेज़ डेवलप हो रही है और इसकी तेज़ी गुज़श्ता कुछ अरसे थी और अब ये जो तेज़ी है जो गुज़श्ता कुछ अरसे से थी अब बढ़ती जा रही है, मज़ीद तेज़ हो रही है। इस वक्त सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या इमरान खान अपनी वज़ारत उज़्मा के मनसब पर जो बैटल है उसमें फ़ाइनल बैटल की जानिब बढ़ गए हैं? क्या इमरान खान ने वक्त से पहले तलवार हाथ में ले ली है? और मुस्लिम लीग नून की जो सियासत है, जो मुस्लिम लीग नून का रवैया है, मुस्लिम लीग नून के बड़ों का, मुस्लिम लीग नून के 3 नहीं बल्कि 4 बड़ों का जो रवैया है, वो रवैया इन तमाम शुकूक व शुबहात को जन्म दे रहा है कि इस वक्त चीज़ें किसी और डायरेक्शन में जा सकती हैं। मैं अभी ये तो नहीं कह रहा कि जा रही हैं, लेकिन जा सकती हैं। और इन हालात में एक दिलचस्प खबर ये भी है कि कैप्टन सफदर की, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के शौहर कैप्टन सफदर की तारीख़ी बेइज्जती हुई है। और न सिर्फ उनकी तारीख़ी बेइज्जती हुई है बल्कि हतक की गई है। सीनियर सियासतदान, बुजुर्ग सियासतदान जावेद हाशमी साहब, उनकी भी हतक की गई है मुस्लिम लीग नून की अपनी सीनियर तरीन क़यादत की जानिब से। मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ की जानिब से जावेद हाशमी की टिका कर बेइज्जती की गई है। और अब जावेद हाशमी साहब को वो जुमला मरियम नवाज शरीफ साहिबा का याद आना चाहिए जिसमें उन्होंने कहा था कि जावेद हाशमी साहब घर आ गए हैं, आपको एहसास हो रहा होगा, मियां नवाज शरीफ साहब आपको अजीज मोहतरम रखते हैं, तमाम बातें की थी। अब उन्हें जो है वो इन तमाम चीज़ों का यकीनन एहसास होगा कि उन्होंने कब गलती की थी। उन्होंने पहले गलती की थी जब वो मियां नवाज शरीफ के साथ थे, अलग हुए थे, तब गलती की थी जब खान के साथ थे, अलग हुए थे, या अब गलती कर गए हैं और अब एक बार फिर उम्र के इस हिस्से में, सेहत के इस मरहले पर और सियासत के इस नुक्ते पर जावेद हाशमी को अगर एक बार फिर अपने सियासी सफर के बारे में सोचने की जरूरत पड़ रही है तो कुछ कहीं है जो इंतहाई गलत है, इतना गलत जो इतने सीनियर सियासतदान के साथ नहीं होना चाहिए। इस वक्त देखिए शहबाज शरीफ साहब का नाम ईसीएल में डाला जा रहा है और शहबाज शरीफ साहब का नाम जो है वो ईसीएल में डालते हुए वफाकी हुकूमत ने, वजीर दाखिला साहब शेख रशीद साहब ने यह कहा है कि शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब मोहलत होगी उनके पास, वो अपील दायर कर सकते हैं। हम काबीना की सिफारिश पर अब उनका नाम ईसीएल में डालने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब पेश भी हो सकते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब का उन्होंने ये कहा है कि वो भाग रहे थे, सहरी के वक्त भाग रहे थे और हुदैबिया उनके भागने की वजह है। अब यहां जो हुदैबिया की गूंज है, ये गूंज आपको हुकूमत की सफ़ों में हर तरफ नजर आएगी। जो मैं बात कर रहा हूं कि इमरान खान की फाइनल बैटल, इसकी वजह है फवाद चौधरी साहब ने आज बहुत अहम बयान दिया। फवाद चौधरी साहब हुकूमत का माउथ पीस हैं, वजीर इत्तलात हैं। उन्होंने ये कहा कि हुदैबिया बंद करने वाले जज के बैरून मुल्क असासे हैं। हुदैबिया बंद करने वाले जज के, काजी फाइज साहब की बात हो रही है। काजी फाइज साहब का मामला अदालत उज़्मा ने, अब उस केस के फैसले पर, सही होने पर, गलत होने पर बहुत बात की जा रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस केस का फैसला कर दिया है और केस का फैसला हो जाने के बाद हुकूमत उस पर मुसलसल बात कर रही है। तो इमरान खान साहब अपने सियासी मुखालिफिन से तो मुसलसल लड़ाई कर रहे हैं और ये लड़ाई तेज हो रही है। लेकिन अब जो अदलिया की जानिब से मामलात सेटिसाइड कर दिए गए हैं उन पर भी हुकूमत सामने आ रही है। हुदैबिया के मामले में भी अदालत ने यह कहा था कि यह बंद हो गया, लेकिन अब हुकूमत इसे असर नौ खोल रही है। हुकूमत, यह कहा जा रहा है कि यह हुकूमत के लिए बड़ी मुसीबत बनेगा हुदैबिया को दोबारा खोलना। हुकूमत शहबाज शरीफ साहब को जाने से रोक चुकी है और पक्का रोकने का बंदोबस्त कर रही है। यह जो है वो अदालत आलिया ने, लाहौर हाई कोर्ट ने इजाजत दी थी, उसके बाद हो रहा है। इन हालात में असद उमर साहब का बयान वो दम नहीं तोड़ रहा, मुसलसल जो है वो जेर गर्दिश है कि इमरान खान असेंबलियां तोड़ देगा, इमरान खान जो है वो इख्तिदार से चिमट कर नहीं बैठेगा, इमरान खान सियासत जो है वो करने आया है, हुकूमत करने नहीं आया, तब्दीली लाने आया है, खिदमत करने आया है, इस्लाहात के लिए आया है, चेंज के लिए आया है। अब आप देखिए कि इन हालात में काजी फाइज ईसा साहब वाला महाज हुकूमत खोल रही है, हुदैबिया खोल रही है, शहबाज शरीफ साहब को पूरी तरह से रोकने की तैयारी हो रही है। और ये
اسد عمر صاحب کا بیان بھی. ایسی لڑائیاں جو ہے وہ حکومتیں کب لڑتی ہیں. رنگ روڈ بھی, رنگ روڈ پر کرپشن, حکومت کے جتنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو بھی, جتنے میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو بھی رنگ روڈ کی لڑائی فل سکیل پر لڑنی ہے. یہ ہدایات حکومت کی طرف سے دے دی گئی ہیں. ایسی لڑائیاں حکومت کب کرتی ہے؟ حالات اچھے نہ ہوں, ایسی لڑائیاں حکومت کرتی ہے چوتھے سال میں, چوتھے سال کے کچھ حصے کے گزر جانے کے بعد. لیکن یہاں 3.25 سال کے بعد حکومت ایسی لڑائیاں کر رہی ہے, اور حکومت ایسے بیانات دے رہی ہے کہ عمران خان عوام میں چلا جائے گا, اور ساتھ ہی سیاسی مخالفین جو ہیں ان کو مسلسل حکومت یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ آپ عوام میں جانے کے قابل نہیں ہیں, آپ پر کرپشن کے کیسز ہیں, سنگین نوعیت کے کرپشن کے کیسز ہیں, اور کیسز ہیں سنگین نوعیت کے کیسز ہیں. اب ان حالات میں مسلم لیگ نون کی سیاست بالکل لیٹ جانے والی سیاست. مسلم لیگ نون کیا کہہ رہی ہے؟ ہماری پنڈی سے صلح ہو گئی ہے, ادارے جو ہیں وہ محترم ہیں, اور اداروں کے خلاف بات نہیں کی جانی چاہیے. کس کو کہا جا رہا ہے؟ میاں نواز شریف کے اور مریم نواز شریف کے ترجمان. اس پر میں دوبارہ آؤں گا, مریم نواز شریف کے ترجمان, ان لفظوں کو یاد رکھیے گا. محمد زبیر صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے سینئر ترین لیڈر جاوید ہاشمی کے بارے میں کہتے ہیں کہ جاوید ہاشمی کا بیان قومی ادارے کے بارے میں ان کی ذاتی رائے ہے, پارٹی پالیسی نہیں ہے. جاوید ہاشمی کے اس بیان پر میں آپ کے لیے ٹویٹر کا ایک لنک ڈسکرپشن میں پوسٹ کروں گا. اس لنک کے نیچے جا کر مسلم لیگ نون کے سپورٹرز نے محمد زبیر اور مسلم لیگ نون کی جو بے عزتی کی ہے, سینکڑوں بلکہ ہزاروں کمنٹس میں جو بے عزتی کی ہے, یہ پی ایم ایل این کے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر نیچے پی ایم ایل این کے اپنے سپورٹرز نے کیے. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت یہ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو جاوید ہاشمی صاحب کی بے عزتی کی گئی, اور جاوید ہاشمی صاحب کی بے عزتی, محمد زبیر صاحب کی یہ حیثیت نہیں ہے کہ وہ جاوید ہاشمی جیسے سینئر قد کاٹ کے لیڈر کی بے عزتی کر سکیں. یہ میاں نواز شریف کی اجازت سے ہوئی ہے. پہلے جاوید ہاشمی سے بیان دلوایا گیا, فوج کے خلاف بات کرو, جنرل باجوہ کا نام لے کر بات کرو, باجوہ صاحب کو شرم آنی چاہیے یہ بات کرو. وہ باتیں جو میاں نواز شریف گجرانوالہ میں, سوات میں, مختلف جلسوں میں کر چکے, وہ باتیں دہرانے کو کہا گیا. فیض حمید کا نام لے کر بات کی گئی, اور ڈی جے ایس آئی کے بارے میں بات کرنے کے بعد جو ہے پارٹی نے یہ کہہ دیا کہ ہمارا تعلق نہیں ہے, ہم اس آدمی کو نہیں جانتے. یہ آدمی جو فوج کے خلاف باتیں کر رہا ہے, یہ آدمی اپنے طور پہ کر رہا ہے, ہم اس آدمی کو نہیں جانتے. یہ کہہ کر مسلم لیگ نون جو ہے وہ الگ ہو گئی ہے. پنڈی سے ہماری صلح ہو گئی ہے, پنڈی سے, جی ایچ کیو راول پنڈی میں ہے, پنڈی سے ہماری صلح ہو گئی ہے. ایسے ہی ایک موقع پر کیپٹن صفدر کی میں نے آپ سے کہا تاریخی بے عزتی ہوا یہ کہ ایک ٹی وی پروگرام میں صابر شاکر صاحب نے محمد زبیر صاحب سے کہا, مریم صفدر صاحبہ کے شوہر, تو انہوں نے یہ, مریم صفدر کے آپ ترجمان ہیں, تو انہوں نے یہ کہا کہ میں مریم صفدر کا ترجمان نہیں ہوں, میں مریم نواز کا ترجمان ہوں. آپ مریم صفدر کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ لوگ مریم نواز کے نام سے جانتے ہیں, وہ مریم نواز کے طور پر عوام میں مقبول ہیں. آپ دیکھیے, میں نے ہمیشہ مریم نواز کہا ہے کیونکہ وہ اپنا نام مریم نواز لکھتی ہیں. میں نے ہمیشہ بلاول بھٹو زرداری کہا ہے. لیکن صابر شاکر کی اس بات پر, جس میں کیپٹن صفدر موجود تھے, انہوں نے کہا نہیں, میں مریم صفدر کا ترجمان نہیں ہوں, میں مریم نواز کا ترجمان ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جو کیپٹن صفدر کے لیے تھانے کے باہر کھڑے ہوئے تھے اور بیٹھے ہوئے تھے جب سندھ حکومت کا معاملہ تھا, کیونکہ وہاں پر انہیں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کی جو حرمت ہے اس کا پاس نہیں تھا, اپنے لیڈر کے داماد کا اور اس کی بیٹی کا پاس تھا, اس لیے کھڑے ہوئے تھے. اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان اس موقع پر یہ تمام محاذ کھول کر وقت سے پہلے تلوار ہاتھ میں لے رہا ہے؟ کیا عمران خان جلدی کر رہا ہے؟ میری رائے میں عمران خان جلدی کر رہا ہے. یہ لڑائی واقعی 4 سال کے بعد لڑنے کی لڑائی ہے. ابھی جن کے لیے لڑنا ہے ان کو یقین تو دلاؤ کہ میں نے کچھ کیا ہے, ان کے لیے کچھ کر تو لیں آپ. جس طرح کی مہنگائی ہے, جس طرح کے حالات ہیں, ایک متوسط طبقے کا آدمی بھی اس وقت چکن کھانے کے قابل نہیں رہا ہے. اس کو ٹھیک کریں گے تو جا کے آپ لڑائی لڑنے کا فائدہ لے سکیں گے, وگرنہ آپ پہنچیں گے عوام میں, اور پھر عوام کے بعد آپ نہیں پہنچیں گے عوام میں تو فائدہ کیا ہے؟ تو پہلے تیاری پوری کر لیں. تلوار آپ نے ہاتھ میں لے لی, تلوار کو دھار لگا لیں. سیاسی مخالفین آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. یہ حکومت اپنے بوجھ سے گرے گی. یہ بات جو سیاسی بڑے کر رہے ہیں وہ عمران خان کے مشیر ان کو غلط مشورے دے کر اس وقت ثابت کروا رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویلاگ میں.